وسلم. صراط محترم میں مطلع پڑھتا ہوں محبت کے ساتھ ارشاد باقی شاہ کو پڑھتا ہوں دیکھتا ہوں کتنے لوگ ایسے ہیں جو محبت کرتے ہیں ارشاد آپ سبحان اللہ الحمد کی صدا بلند کرتے رہیے کیونکہ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف جہاں ہو تو وہاں پر سبحان اللہ الحمدللہ کہنا چاہیے. اگر آپ کہیں گے تو آپ کا مقدر سنور جائے گا. محبت کے ساتھ سماعت کریں, کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. کی مومنوں سن لو خدا پاک کا فرمان ہے. مومنوں سن لو خدا پاک کا فرمان ہے. مومنوں سن لو خدا پاک کا فرمان ہے. کیا بات ہے سبحان اللہ سبحان اللہ. کہ مومنوں سن لو خدا پاک کا فرمان ہے. مومنوں سن لو خدا پاک کا فرمان ہے. مومنوں سن لو خدا پاک کا فرمان ہے. کہ مومنوں سن لو خدا پاک کا فرمان ہے. مومنو سن لو خدا پاک کا فرمان ہے. ماں کے دل کی ماں کے دل کو جو دکھائے ماں کے دل کو جو دکھائے وہ بڑا نادان. سبحان اللہ الحمدللہ کیا بات ہے سبحان اللہ. ماں کے دل کو جو دکھائے وہ بڑا نادان ہے. مومنوں سن لو خدا پاک کا فرمان ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور محبت کے ساتھ سماعت کر لے, کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ الحمد للہ. اس کلام کو لکھوایا ہے میں نے, ابھی اس کلام کو کہیں نہیں پڑھا ہے. حضرات محترم اس کلام کو مکمل طور پہ آپ سماعت کریں, کہہ دے سبحان سبحان اللہ سبحان اللہ. کہ ماں کے دل کو جو دکھائے وہ بڑا نادان ہے. اور رہ کے بھوکے رہ کے بھوکی ماں کھلائے پیار سے اولاد کو. رہ کے بھوکی ماں کھلائے پیار سے اولاد کو. رہ کے بھوکی ماں کھلائے پیار سے اولاد کو. رہ کے بھوکی ماں کھلائے پیار سے اولاد کو. رہ کے بھوکی ماں کھلائے پیار سے اولاد. رہ کے بھوکی ماں کھلائے پیار سے اولاد کو. رہ کے بھوکی ماں کھلائے پیار سے اولاد کو. ماں سے مکہ اور مدینہ سے مکہ اور مدینہ ماں سے میری جان. سبحان اللہ الحمدللہ کیا بات ہے سبحان اللہ الحمدللہ. مدینہ ماں سے میری جان ہے. ماں سے مکہ اور مدینہ ماں سے میری جان ہے. سبحان اللہ کیا بات ہے. کہ قرض ماں کے دودھ کا ہے. بابا بابا ارشاد. گز چکانا پائے گا بے شک قرض ہرگز ماں کے
मोहब्बत के साथ कह दे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। कर्ज माँ के दूध का हर गिज चुकाना पाएगा के कर्ज माँ के दूध का हर गिज चुकाना पाएगा के कर्ज हर गिज माँ के दूध का वो चुकाना पाएगा। ये हबीबे खाली के को नैन का फरमान लिखे को नैन का फरमान।